Salamun ala ahl Yasin. Abbas Haider. مدھے حیدر ہے مدھے عباس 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 مدھے حیدر ہے جیسے لشکر کے پیچھے لشکر ہے مدھے عباس مدھے حیدر ہے مدھے عباس مدھے حیدر ہے ایک نصیری کا ایک وفا کا خدا ایک نصیری کا ایک وفا کا خدا دو خداؤں کا ایک ہی گھر ہے مدھے عباس مدھے حیدر ہے مدھے عباس مدھے حیدر ہے ایک ساقی ہے ایک سقا ہے سقا ہے ارقما اک کی اک کا کوثر ہے مدھے عباس مدھے حیدر ہے مدھے عباس مدھے حیدر ہے این دونوں کے نام میں شامل این دونوں کے نام میں شامل اور علم دونوں کا مقدر ہے مدھے عباس مدھے حیدر ہے مدھے عباس مدھے حیدر ہے ایک علی دوسرا ہے ناد علی ایک علی دوسرا ہے ناد علی ایک دل میں ہے ایک لب پر ہے مدھے عباس مدھے حیدر ہے مدھے عباس مدھے حیدر ہے دشمن دین مصطفیٰ کے لیے دشمن دین مصطفیٰ کے لیے ایک تلوار ایک خنجر ہے مدھے عباس مدھے حیدر ہے مدھے عباس مدھے حیدر ہے گاڑنا ہے علم ہدف لیکن گاڑنا ہے علم ہدف لیکن گاڑنا ہے علم ہدف لیکن ایک کا پانی ہے ایک کا پتھر ہے مدھے عباس مدھے حیدر ہے مدھے عباس مدھے حیدر ہے دونوں زینب کے ساتھ ساتھ ہے یوں دونوں زینب کے ساتھ ساتھ ہے یوں ایک سایہ ہے ایک چادر ہے مدھے عباس مدھے حیدر ہے مدھے عباس مدھے حیدر ہے ایک نصیری کا ایک وفا کا خدا ایک نصیری کا ایک وفا کا خدا دو خداؤں کا ایک ہی گھر ہے مدھے عباس مدھے حیدر ہے مدھے عباس مدھے حیدر ہے گاڑنا ہے علم ہدف لیکن گاڑنا ہے علم ہدف لیکن گاڑنا ہے علم ہدف لیکن ایک پانی ہے ایک کا پتھر ہے مدھے عباس مدھے حیدر ہے مدھے عباس مدھے حیدر ہے مطلع ریغان نظر غازی تھا مطلع ریغان نظر غازی تھا مقتل ریحان نظر حیدر ہے مدھے عباس مدھے حیدر ہے مدھے عباس مدھے حیدر ہے مدھے عباس مدھے حیدر ہے عباس حیدر